الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا إلى آخر الآية صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بزرگان محترم عزیز ساتھیو اس سے قبل میں نے آپ حضرات کے سامنے خلافت راشدہ کے بعد امت جس افتراق اور انتشار کا شکار ہوئی ہے اس کا میں نے ذکر کیا تھا، گرچہ کہ آپ کے سامنے اہل سنت والجماعت کی جو مختلف گروپ بندیاں ہوئی ہیں اس کا ذکر میں نے آپ کے سامنے اب تک کیا نہیں ہے، انشاءاللہ اس کے اوپر بھی کبھی گفتگو ہوگی۔ گزشتہ جمعہ سے پیوستہ جمعہ کو میں نے آپ حضرات کے سامنے اہل تشیع کے ایک معروف و مشہور گروہ کا تذکرہ کیا تھا، جس کو ہم سب جانتے ہیں اسماعیلی کے نام سے، یا پھر ہندوستان کے اندر بوہرہ فرقہ جو آج موجود ہے، اور بوہرہ فرقہ کے اندر کس طریقے سے ڈویژن ہوا ہے، داؤدی بوہرہ، سلیمانی بوہرہ، میں نے اس کا ذکر آپ کے سامنے کیا تھا۔ گرچہ کہ شیعہ کے اندر بہت سارے گروہ ہیں، اسماعیلی ہے، اثنا عشریہ ہے، زیدیہ کا تذکرہ چیدہ چیدہ آپ کے سامنے آیا ہے، اسی طریقے سے کیسانیہ ہے، اور پھر محمدیہ ہے، قاسمیہ ہے، طیبیہ ہے، رجبیہ ہے، یہ تمام کے تمام جو ہیں مختلف چھوٹے چھوٹے گروہ ہیں، لیکن جو اس میں سب سے زیادہ معروف و مشہور ہے وہ اسماعیلی گروہ ہے، اور اسماعیلی گروہ کا جو ڈویژن ہے وہ جو ہے اس کے اندر بہت زیادہ معروف و مشہور ہے۔ ابھی ہم ہندوستان کے اندر دیکھتے ہیں کہ ایک فرقہ ہے معروف و مشہور، جس کو ہم اور آپ آغا خانی کے نام سے جانتے ہیں۔ میں چاہوں گا کہ آج آغا خانی فرقہ کی حقیقت کیا ہے، آغا خانی فرقہ کس طریقے سے وجود کے اندر آیا، اور مسلمانوں سے آغا خانی فرقوں کی مماثلت کتنی ہے یا نہیں ہے، آپ بخوبی اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ چونکہ اس سے قبل میں گفتگو کر چکا ہوں اسماعیلی شیعہ کے اوپر، بوہرہ کے اوپر، داؤدی بوہرہ، سلیمانی بوہرہ کے اوپر، لہٰذا آج بات کو سمجھنے میں آپ کو کچھ زیادہ مشکلات کا سامنا نہیں ہوگا۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ آپ کو پھر سے میں اس تاریخ کی طرف لے جاؤں جس کا بار بار میں ذکر کرتا ہوں کہ نبی آخر الزماں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا جو اعلان کیا ہے وہ آپ یاد رکھیں کہ 610 عیسوی کے اندر، اسی طریقے سے اللہ کے رسول نے جب مکے سے مدینہ ہجرت کیا ہے تو 622 ہجری ہے، سوری ہجری کہہ رہا ہوں میں، عیسوی، یعنی عیسیٰ علیہ السلام کے بعد جو ہے 622 سال کا زمانہ گزرا ہے۔ اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس دنیا کو داغ مفارقت دیا ہے تو وہ جو تاریخ تھی وہ عیسوی تاریخ، عیسوی کیلنڈر، انگلش کیلنڈر کے حساب سے 632 عیسوی کا زمانہ ہے۔ 632 عیسوی سے لے کر کے 660 تک، عیسوی تک جو ہے خلافت راشدہ کا زمانہ ہے، 30 سال انگلش کیلنڈر کے حساب سے تقریباً 28 سال اس کا جو ہے پورا کا پورا وقت بنتا ہے، اور 660 عیسوی کے بعد سے بنو امیہ کا دور شروع ہوتا ہے۔
اور بنو امیہ کا دور تقریباً جو ہے 750 عیسوی تک رہتا ہے. یہ تقریباً بنو امیہ کی حکومت کا جو پیریڈ ہے وہ پورا 92 ایئرس کا ہے. اور اس کے بعد 750 عیسوی کے بعد سے بنو عباس کا دور شروع ہوتا ہے. اور پھر بنو عباس کا دور 750 سے لے کر کے 1256 عیسوی تک بنو عباس کا زمانہ ہے, بنو عباس کا پیریڈ ہے. ویسے ہم نے مسلمانوں کا آپس کے اندر دست گریبا ہونا, ایک دوسرے کے خون کے پیاسے رہنا, ہم نے پڑھا ہے تاریخ جنگ جمل کو, ہم نے جنگ صفین کو پڑھا, ہم نے جنگ نہروان کو دیکھا ہے, اور پھر اس کے بعد جو مسئلہ ہے مدینہ کے اندر یزید کی طرف سے جو حملہ ہوتا ہے, مدینہ والوں کی طرف سے بغاوت ہوتی ہے, وہ حرہ کا واقعہ بہت مشہور ہے, اور اس کے بعد پھر عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ کا عبد الملک بن مروان کا, یہ سب ٹکراؤ ہے. یہ ٹکراؤ کے بعد جہاں تک ہم بہت زیادہ واویلا مچاتے ہیں کہ بنو امیہ کے پیریڈ کے اندر بہت زیادہ مسلمانوں کا قتل و خون ہوا, لیکن ہم اس تاریخ کو قطع نظر کر دیتے ہیں جبکہ بنی عباس کے اندر اتنے قتل و غارت ہوئے ہیں کہ آپ اگر اس کو پڑھیں گے تو پاؤں کے نیچے سے زمین آپ کی جو ہے کھسکنے لگے گی. صرف بنو عباس کی حکومت کو لانے کے لیے تقریباً مورخین لکھتے ہیں کہ 600,000 مسلمانوں کو قتل کیا گیا, 600,000 مسلمانوں کو شہید کیا گیا. مسلمانوں کی یہ بھی شان رہی ہے بنو عباس کی حکومت جب آتی ہے تو, کہ مسلمانوں کی تڑپتی ہوئی لاشوں کے اوپر دسترخوان بچھا کر کھانا بھی کھایا گیا. نان مسلم ہماری تاریخ پڑھتے ہیں تو کہتے ہیں دہشت گرد ہے, یہ کیفیت بھی رہی ہے. یہ پیریڈ کون سا ہے؟ یہ امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کا دور نہیں ہے, یزید کا دور نہیں ہے, یہ تو بنی ہاشم کا دور ہے, بنو عباس کا دور ہے. حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کے خاندان کے اندر یہ حکومت ہے بنو عباس کی. لہذا اور یہ بھی آپ جانتے ہیں کہ بنو امیہ کے حضرت امیر معاویہ صحابی رسول, اس کی قبر کو بھی کھودا گیا, عبد الملک بن مروان کی قبر کو کھودا گیا, ولید کی قبر اور ہشام کی قبر, اور ہشام کی لاش باڈی صحیح نکلی تو اس کو لٹکا دیا گیا سولی کے اوپر, کوڑے مارے گئے اور جلا دیا گیا. یہ تمام کی تمام جو ہے تاریخ بنو عباس کی بھی ملتی ہے, لیکن چونکہ میں نے بنو عباس کے اوپر کچھ گفتگو نہیں کی ہے لہٰذا وہ تاریخی باتیں آپ کے سامنے نہیں آئی ہیں. میں نے تو صرف کچھ باتیں, چونکہ میدان کربلا تک ہم آ رہے تھے تو بنو امیہ پیریڈ کا اور یزید کے زمانے میں کیا کیا ہوا میں نے اس کا تذکرہ کیا تھا, اور مسلمان کس طریقے سے آپس میں افتراق اور انتشار کا شکار ہوئے ہیں. تو انشاءاللہ اگر آپ نے خواہش کی تو کبھی بنو عباس کی تاریخ کے اوپر بھی روشنی ڈالی جائے گی, گرچہ کہ بنو عباس کے اندر 92 ایئرس کا دور ہے, اس کے اوپر بھی میں نے پوری گفتگو نہیں کی آپ کے سامنے. صرف میں آپ کو آگاہ کرنا چاہتا تھا کہ جو مختلف جو ہے فرقے ہیں ہندوستان کے اندر, جن فرقوں سے مسلمان بچوں کی قربت بھی آج کل ہو رہی ہے, اور بہت سارے لوگ اس طرف جانے کی کوشش کر رہے ہیں نہ جانتے ہوئے انجانے کے اندر. کئی ایسے مسئلے آتے ہیں کہ شیعہ لڑکیوں کو لا لیتے ہیں آپ اور کہتے ہیں کہ صاحب میں اس سے نکاح کرنا چاہتا ہوں, اب سوال یہ ہے کہ وہ مسلمان ہے یا نہیں ہے. تو ایسے مسئلے میرے پاس آتے رہتے ہیں, اس لیے میں نے سوچا کہ اس کو بھی آپ کے سامنے صاف کر دوں کہ آخر یہ فرقہ ہے کیا. میں نے آپ سے بوہرا کے بارے میں, سلیمانی بوہرا, داؤدی بوہرا اور ان کے عقائد کیا ہیں, میں نے اس کا تذکرہ کیا تھا. تو بہرکیف آپ یہ سمجھ لیں کہ اسماعیلیوں کے نزدیک جو اسماعیلی فرقہ ہے شیعہ کا, اور اسی سے مختلف شاخیں نکلی ہیں, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے امام مانے جاتے ہیں, اور اس کے بعد دوسرے حضرت حسن, اور تیسرے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد میدان کربلا میں جو شخصیت زندہ بچ گئی تھی, بیماری کی وجہ سے میدان جنگ میں شرکت نہیں کیا تھا, وہ شخصیت تھی حضرت علی ابن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے, اور جن کا لقب زین العابدین ہے آپ یہ جانتے ہیں. اس کے بعد تو یہ چوتھے ہو گئے,
زین العابدین کے جو بیٹے ہیں وہ ہیں امام باقر، یہ بڑے ہیں، اور ایک بیٹے ہیں زید۔ لہذا اب دو گروہ ہو گیا، کچھ لوگوں نے حضرت زید کو اپنا امام مان لیا تو وہ زیدیہ کہلائے، شیعہ کا ہی فرقہ ہے زیدیہ، یہ ہم سے بہت قریب ہے زیدیہ فرقہ، لیکن میجارٹی ایسی تھی، بعد میں زیدیہ فرقہ پسپائی کا شکار ہو گیا، زیادہ پنپ نہیں سکا وہ۔ لیکن امام باقر کے جو ماننے والے تھے انہوں نے امام باقر کو اپنا امام چنا، اور امام باقر کے بیٹے کون ہیں بھائی؟ امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ، یہاں تک چھ بنتے ہیں ان کے۔ تقریباً مسلمانوں کا عقیدہ اور یہ تمام کے تمام جو ہے شیعی لوگوں کا عقیدہ بھی اب تک سیم تھا، کچھ فرق نہیں تھا، لیکن اس کے بعد جو ہے شیعہ کے عقیدے کے اندر اور اہل سنت والجماعت کے عقیدے کے اندر چینجز آنے لگے ہیں، وہاں ان لوگوں نے تحریف کی ہے، رد و بدل کر دیا ہے۔ اور وہ کیوں کیا ہے؟ اس کی وجہ میں نے آپ کے سامنے کئی بار بتلا چکا ہوں کہ ان کے نزدیک امامت کا درجہ گویا کہ نبوت سے بڑھ کر ہے، اہل تشیع کے نزدیک امام کو اختیار حاصل ہوتا ہے کہ وہ ظاہری شریعت کو بدل ڈالے، امام معصوم عن الخطا ہوتا ہے، غلطیوں سے بالکل پاک اور صاف ہوتا ہے، اور شریعت کے جس قانون کو چاہے جس طرح بدل دے، گویا کہ یہ امامت نہیں ہے، ایک طرح کی نبوت ہے، اور اس سے بھی اونچا مقام ہے اہل تشیعوں کے نزدیک۔ اور جیسے کرسچنوں کے نزدیک پوپ کا درجہ ہوتا ہے کہ وہ جس طریقے سے تمام کے تمام جو ہے قانون کو بائبل کی بدلتے رہتے ہیں، سال میں ایک مرتبہ میٹنگ ہوتی ہے، جب چاہے پوپ کی میٹنگ ہوتی ہے، اور بہت سارے قانون کو نکال دیتے ہیں، بہت سارے قانون کو اس میں ایڈیشن کر دیا کرتے ہیں۔ میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا تھا کہ خود فرانس کا ایک مورخ لکھتا ہے کہ ان کے پاس انجیل ہے، بائبل ایک نہیں تھی، مور دین 70s، لیکن ایک اسٹول رکھ دیا گیا ٹیبل کے اوپر، 70 بائبل کو جمع کیا، اور سب سے اوپر جو بائبل تھی وہ دوسری تھی، لیکن جو سب سے نیچے تھی وہ لوکا کی، مارکس کی، مریسی کی، یوحنا کی، یہ چار بائبل ان کے نزدیک ایکسیپٹڈ ہے کرسچنوں کے نزدیک۔ تو اب یہ ماڈرن 70s بائبل تھی، لہٰذا اتنی زیادہ پہ عمل کیسے کریں، ایک بائبل کچھ کہتی ہے، دوسرا بائبل کچھ کہتی ہے، لہٰذا اس نے پورے کے پورے بائبل کو جمع کیا، پہلے نیچے کی جانب رکھا اس نے لوکا کو، مارکس کو، مریسی کو، یوحنا کو، اور اس کے جو ہے پکڑ کے اس سے شیک کیا تو پوری بائبلس گر گئیں، چار بچ گئیں، جو نیچے گر گئیں اس نے کہا پوپ نے کہ دیز آر ریجیکٹڈ، جو ٹیبل پہ بچ گئیں کہا کہ دیز فور آر ایکسیپٹڈ۔ تو یہ لوکا، مارکس، مریسی، یوحنا کی چار بائبل جو ہے آج معاشرے کے اندر کام کر رہی ہیں، اور ان کے اوپر کچھ نہ کچھ لوگ جو ہے عمل پیرا ہے۔ تو جس طریقے سے پوپ کو اختیار حاصل ہے کہ وہ شریعت کے اندر رد و بدل کر دیتا ہے، اہل تشیعوں کے نزدیک شیعہ کے اماموں کو یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ شریعت کے جو ہے تمام کے تمام جو ہے نصوص کو بھی جو ہے وہ منسوخ کر دیتا ہے، جس طرح چاہے وہ اپنی مرضی سے کچھ بھی فیصلہ سنا سکتا ہے۔ یہ اختلاف ہونے لگا اہل تشیعوں کے نزدیک۔ ہمارے نزدیک امامت کا کانسیپٹ یہ نہیں ہے، بلکہ ہم کہتے ہیں کہ امام سے بھی غلطی کا صدور ہو سکتا ہے، چاہے وہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کی ذات ہی کیوں نہ ہو، ہو سکتا ہے امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اجتہاد کے اندر غلطی ہو، ممکن ہے، ہو سکتا ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کسی اقدام کے اوپر اگر کوئی اجتہاد ہے ان کا تو غلطی کا صدور ممکن ہے، خطا کا۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اقدام میدان کربلا کی طرف ممکن ہے کہ خطا کا صدور ہو، اجتہادی غلطی ہو، غلطی نہیں کر سکتے لیکن ممکنات میں سے ہے۔ صرف غلطی کا صدور کس سے نہیں ہو سکتا؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام کے تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات جو ہے معصوم عن الخطا ہے۔ تو چھ امام تک تو ہمارا عقیدہ اور اہل تشیع کا عقیدہ میں کوئی چینجز نہیں تھا، لیکن جب امام کا کانسیپٹ آگے بڑھا تو وہاں پہ چینجز آنے لگے۔ امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ کے دو بیٹے، بڑے بیٹے حضرت اسماعیل، حضرت امام جعفر صادق کی زندگی میں اسماعیل کا انتقال ہو گیا، اور اس کے بعد ان کے دوسرے بیٹے موسیٰ کاظم۔ یہ جو موسیٰ کاظم تھے تو اب موسیٰ کاظم امام بنے، لیکن اہل تشیع کا ایک گروپ بدل گیا اور کہا کہ نہیں، ہم امام موسیٰ کاظم کو اپنا امام نہیں مانیں گے، بلکہ ہم جو ہے
امام جعفر صادق کے بڑے بیٹے اسماعیل کو اپنا امام مانتے ہیں کیونکہ وہ بڑے تھے، لیکن ان کا انتقال ہو چکا ہے، تو اب کیا کریں بھائی؟ تو اسماعیل کے ایک چھوٹے بیٹے تھے، بالکل چھوٹے بچے، ان کا نام تھا محمد بن اسماعیل، تو ان لوگوں نے محمد بن اسماعیل کو اپنا امام مان لیا۔ اب یہ محمد بن اسماعیل کون سے نمبر پہ ہے بھائی؟ ساتویں ہیں، لہذا ان کو کہتے ہیں سبعیہ، یعنی اہل تشیع کا وہ فرقہ جو اپنی امامت کو ساتویں امام پہ لے جا کر روک دیا کرتا ہے، وہ ہے محمد بن اسماعیل، یہاں پہ امامت رک گئی۔ اب اس کے بعد ان لوگوں نے ایک نیا لفظ چنا، داعی مطلق، یعنی امام تو نہیں ہے، امام غائب، لیکن امام غائب کیا کرے گا؟ سب کچھ بتلائے گا، کس کو؟ داعی مطلق کو۔ امام جو رہے گا وہ امام نہیں کہلائے گا، وہ داعی مطلق کہلائے گا، لیکن ان کو پورے کے پورے جو ہے الہامات اور پورے کے پورے جو ہے انسٹرکشن وہ غائب امام سے ملے گا۔ تو یہ اسماعیلیہ کہلائے۔ امام باقر یا باقر کے بعد امام جعفر صادق ان کے بیٹے اسماعیل ان کے بیٹے محمد، یہ یہاں تک آ گئے آپ ساتویں تک۔ اب جو موسیٰ کاظم ہیں یہ بھی ساتویں ہیں۔ موسیٰ کاظم کو جو لوگ ماننے والے تھے یہ لوگ اثنا عشریہ کہلائے، جو لوگ بارہ اماموں کا کانسیپٹ رکھتے ہیں کہ بارہواں امام ان کا غائب ہو گیا اور وہ قیامت کے قریب ظہور ہوگا، وہ چھپے ہوئے ہیں، وہ جو ہے اپنے باپ کے گھر کے اندر نیچے تہخانے میں چھپ گئے، سر من را، اس کے اندر وہ چھپ گئے، وہ قیامت کے قریب نکلیں گے۔ تو یہ ساتویں امام جو ہے موسیٰ کاظم ہے، اور موسیٰ کاظم کے بعد جو ہے علی رضا ہے، علی رضا کے بعد محمد جواد ہے، محمد جواد کے بعد علی ہادی ہے، علی ہادی کے بعد حسن عسکری ہے، اور حسن عسکری کے بعد محمد مہدی ہے، جو تہخانے میں چھپ گئے، بچپنے کے اندر چار سال کی عمر تھی ان کی، اور وہ امام مہدی کے منتظر ہیں جو قیامت کے قریب ظہور ہوں گے۔ تو یہاں بھی امامت ان کی غائب ہو گئی اور بس بارہویں پہ رک گئے، ادھر سات پہ رک گئے، وہ بارہ پہ رک گئے۔ اب اس کے بعد میں نے آپ سے پہلے کہا تھا یہ اثنا عشریہ ہو گیا، آپ سے پہلے میں نے کہا تھا کہ چونکہ اسماعیلیوں کو، اثنا عشریہ کو جو پیریڈ ملا ہے وہ بنو امیہ کا بھی ملا ہے، بنو عباس کا بھی ملا ہے، دونوں نے مار پیٹ کے ان کو بالکل سر کر دیا، ابھرنے نہیں دیا، لیکن جو ساتھ پہ جا کے روک دیے تھے حضرت جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ کے بڑے بیٹے اسماعیل کے بیٹے محمد کو اپنا امام مان لیا تھا اور ساتویں امام پہ جا کے رک گئے تھے، یہ بڑھتے بڑھتے آٹھ نو دس گیارہویں پہ جا کر کے ان کا ایک امام ہے عبید اللہ مہدی اسماعیلیہ کا، عبید اللہ مہدی۔ یہ عبید اللہ مہدی وہ ہے کہ جس نے 909 عیسوی کے اندر تینیسیا کے اندر، تیروان ایک شہر ہے وہاں پہ اس نے قبضہ کیا ہے، اور تینیسیا میں ان کی حکومت ہو گئی ہے، گیارہواں امام ہے، مطلب داعی مطلق، امام نہیں کہیں گے لیکن داعی مطلق ہے یہ، چونکہ ساتویں پہ رک گئے تھے جا کے، لہذا تیروان اور تینیسیا کو قبضے میں لینے کے بعد، پھر اس کے بعد جو، چونکہ اس کو یہ دعویٰ تھا کہ ہم جو ہے اولاد فاطمی کے اندر سے میرا شمار ہے، عبید اللہ کو، عبید اللہ کے بعد جو دوسرا ان کا امام لیڈر آتا ہے وہ قائم ہے، قائم کے بعد پھر ایک جو ہے منصور ہے، اور منصور کے بعد ایک شخصیت بڑی گریٹ پرسنالٹی معاذ، معاذ نے اپنے زمانے میں مصر کو بھی فتح کر لیا، یہ سب اسماعیلی کا گروہ ہے، مصر کو بھی فتح کر لیا۔ مصر کے اندر میں نے آپ سے گزشتہ کہا تھا، تاریخ آپ کے سامنے دہرا دوں، کہ جو مصر کے اندر آج جامع اظہر یونیورسٹی ہے نا، وہ چھوٹی مسجد تھی اہل تشیع کی، لیکن آج دنیا کی سب سے بڑی یونیورسٹی شمار کی جاتی ہے۔ یہ 969 عیسوی کے اندر یہ قاہرہ کی بنیاد ڈالنے والا یہی معاذ تھا، اسماعیلی شیعہ، اسی نے جامع اظہر کی بنیاد ڈالی تھی، اور اس کے بعد یہ پھلتے پھولتے رہے، ان کی حکومت رہی پورے مصر کے اندر، تیونس کے اندر، اور یہ بڑھتے رہے پھیلتے رہے۔ اسی زمانے میں آپ کو معلوم ہے کہ 1099 کے اندر، میں نے گزشتہ آپ سے کہا تھا کہ 1099 عیسوی کے اندر صلیبیوں کا قبضہ ہوا ہے بیت المقدس کے اوپر، 1099 میں، اور تقریباً 1187 تک صلیبیوں کا قبضہ رہا ہے بیت المقدس کے اوپر، اور یہ جو عبید اللہ ہے یا قائم ہے یا منصور ہے یا معاذ ہے،
یہی لوگ جو ہے فاطمی سلطنت کے بانی سمجھے جاتے ہیں. سلطنت فاطمیہ آپ پڑھتے ہیں تاریخ کے اندر، یہی وہ لوگ ہیں، شیعہ کا گروپ ہے جو سلطنت فاطمیہ کی بنیاد ڈالنے والا ہے. چونکہ ان کو دعویٰ تھا کہ ہم حضرت فاطمہ کی اولاد سے ہیں نا، اسی لیے اس سلطنت کا نام رکھا سلطنت فاطمیہ. اب صلیبیوں کا قبضہ ادھر ہے، مصر کے اندر اہل تشیعوں کا قبضہ ہے، اور ادھر صلیبیوں سے جنگ لڑ رہے ہیں نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ بیت المقدس کو چھڑانے کے لیے. پھر نور الدین زنگی کی فوج کے اندر ایک بہت بڑا سپہ سالار ہے صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ. 1174 سے لے کر 1193 تک یہ حاکم رہے، حکومتین کی رہی ہے صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کی. اور صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے جو ہے 1187 کے اندر بیت المقدس کو صلیبیوں سے چھڑا لیا ہے، یہ بھی اپنی جگہ پہ ایک تاریخ ہے. اب جب صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کی حکومت آ گئی مصر کے اندر، تو اب کیا ہوا، یہ تمام کے تمام جو اہل تشیع کا گروہ تھا جن کی حکومت تھی، ان کو یہاں سے بھاگنا پڑا. اور وہ کیسے ہوا کہ بعد میں ان کے 18ویں امام اسماعیلی کے 18ویں امام جس کا نام مستنصر تھا، مستنصر باللہ نام کچھ اور تھا، لقب تھا اس کا مستنصر باللہ. مستنصر باللہ نے تقریباً 30 سال تک حکومت کی ہے مصر کے اوپر. مستنصر باللہ کے دو بیٹے تھے، ایک مستعلی اور دوسرا کا نام تھا نزار. مستعلی اور نزار دونوں بھائی تھے، مستعلی چھوٹا تھا نزار بڑا تھا. اب بڑے بیٹے کو حاکم بننا تھا، لیکن فوجیوں نے بغاوت کیا اور کہا کہ نہیں، مستعلی کو حاکم بنائیں گے، امام بنائیں گے. لہذا نزاری کو، چھوٹے بھائی نے بڑے بھائی کو قید کر دیا، نزاری کو، نزار کو قید کر دیا، جیل کے اندر وہ مر گیا. اب اس کے بعد ہوا کیا کہ مستعلی بھی جب کچھ دن حکومت کرنے کے بعد مرا، تو مستعلی کا ایک بیٹا تھا عامر، اس نے کچھ دن حکومت کیا، اور عامر کے مرنے کے بعد اس کا ایک چھوٹا بیٹا تھا جس کا نام تھا طیب، لیکن یہ بہت بچہ تھا. اب امام کون بنے؟ تو دو گروہ ہو گیا شیعہ کا، یہاں پہ دو گروہ ہو گیا. ایک گروہ کہتا تھا کہ نہیں، طیب کو امام مان لیتے ہیں. دوسرا گروہ نے کہا بہت دوسرے شہزادے موجود ہیں بڑے، ان کو امام مانتے ہیں. لہذا شیعہ ڈیوائڈ ہو گئے، کچھ لوگوں نے طیب کو مان لیا اور کچھ لوگوں نے جو ہے کسی اور کو اپنا امام بنا لیا. اسی لیے یہ طیبی بھی کہلاتے ہیں، اسماعیلی فرقہ والے مستعلی لکھیں گے اپنے آپ کو، طیبی لکھیں گے. اور اس کے بعد پھر جب صلاح الدین ایوبی کی حکومت آئی، تو میں نے کہا کہ یہ پورے کے پورے 1171 عیسوی تک ان کا دور رہا ہے فاطمیوں کا. اور اس کے بعد وہ لوگ، ان کا ایک لیڈر تھا ادریس، ادریس بھاگ کر کے آ گیا یمن کے اندر، اور یمن کے اندر اپنی حکومت کرنے لگا. اور جو ہندوستان سے لوگ آتے تھے بزنس کے لیے، اس کے اندر اپنی تبلیغ کو جاری رکھا. اس کے بعد پھر ادریس نے کیا کیا، یمن سے اپنے اس سینٹر کو ہندوستان میں منتقل کیا، اور چونکہ ہندوستان کے لوگ بہت زیادہ ماننے والے تھے ادریس کو، اور پھر بعد میں جو ہے یہاں پہ یہی جو گروپ تھا ان کا وہ بوہرا کہلایا. اور میں نے آپ سے گزشتہ کہا تھا کہ بوہرا کا مطلب ہے تاجر پیشہ، تاجر لوگ. اور پھر بعد میں ان کے اندر بھی بغاوت ہوئی، یعنی دو حصوں میں تقسیم ہوئے، داؤدی بوہرا، سلیمانی بوہرا، داؤد بن عجب شاہ، قطب بن عجب شاہ. اور قطب بن عجب شاہ اور سلیمان بن حسن کے بیچ میں اختلاف ہوا، تو ایک گروہ ہو گیا سلیمانی بوہرا، سلیمان بن حسن کے ماننے والے، اور داؤد بن عجب شاہ کے ماننے والے داؤدی بوہرا کہلائے. ان کے عقائد کا ذکر میں نے گزشتہ کیا تھا، یہ میں نے آپ کے سامنے پھر سے جو ہے ایک تاریخ کو دہرائی تھی. پھر آپ اوپر چلے، مستعلی اور نزار کا میں نے ذکر کیا تھا. آغا خانی فرقہ کیسے وجود میں آیا؟ بوہرا فرقہ تو یہاں سے آیا، مستعلی سے جو نیچے آیا ہے، لوگ یمن آ گئے تھے، یمن سے ہندوستان آ گئے، اور یہ بوہرا فرقہ وجود کے اندر آیا. لیکن جو نزار تھا، نزار کے جو ماننے والے تھے ان کے اوپر کافی ظلم و تشدد ہوا مستعلی کے ماننے والوں کی طرف سے. اب نزاری لوگ یہاں سے نکل کر بھاگ کر آ گئے ایران کے اندر. ایران میں آنے کے بعد ایک بہت ہی گریٹ پرسنالٹی ان کو ہاتھ لگ گئی، جس کا نام تھا حسن بن صباح. حسن بن صباح نے نزاری کانسیپٹ کو، جو شیعت کا کانسیپٹ تھا، دا
داعی مطلق امام تو نہیں ہوگا لیکن آن بیہاف آف امام داعی مطلق کام کرے گا۔ حسن بن صباح نے اہل تشیع کے عقیدے کو خوب پھیلایا ایران کے اندر، یہاں تک کہ ایران کے اندر ایک ڈائنیسٹی ہے جس کا نام ہے آچار ڈائنیسٹی۔ آچار ڈائنیسٹی کے بعد پھر رضا شاہ پہلوی کی حکومت آتی ہے، اور پھر رضا شاہ پہلوی کے بعد ایران کے اندر جو انقلاب آتا ہے خمینی انقلاب، آپ اس سے بخوبی واقف ہیں یا واقف نہیں ہیں تو آپ ایک نظر جو ہے آپ تاریخ کے اوراق کو پلٹا کے دیکھیں کہ خمینی انقلاب ایران کے اندر کس طریقے سے آیا۔ تو یہ خمینی انقلاب سے پہلے رضا شاہ پہلوی کی حکومت، اور رضا شاہ پہلوی سے پہلے آچاری ڈائنیسٹی سلطنت، اس کا ایک بادشاہ تھا فتح علی جس کا نام تھا۔ فتح علی نے تقریباً 1818 عیسوی کے اندر، آپ یوں سمجھیے کہ اہل تشیع کا یعنی نزاری گروہ کا جو 28واں امام ہے وہ ایران کے اندر ذرا طاقتور ہوتا ہے، اور اس کے بعد پھر ایران کے اندر بھی کئی گروہ ہوتے ہیں نزاری فرقوں کے، جیسے میں نے کہا تھا کہ ایک ان کا امام تھا شمس الدین، اس کے دو بیٹے تھے قاسم، تو اس سے قاسمیہ کہلانے لگے، اور ایک اس کا جو ہے بیٹا تھا جس کا کچھ ایک نام تھا جس کی بنیاد پہ وہ لوگ جو ہے اس نام سے جانے ڈال رہے گے۔ اس طریقے سے ایک فرقہ ان کا ادریسیہ بھی ہے، لیکن یہ تمام کے تمام جو فرقے ہیں وہ بالکل دب گئے، ان کو کوئی طاقت و قوت نصیب نہیں ہوئی، لیکن بعد میں چل کر کے 1817 کے اندر جو ان کا امام بنا ہے ان کا نام ہے حسن علی شاہ۔ حسن علی شاہ کو 1817 میں یہ امام بنا ہے، اور 1817 کے بعد 1818 عیسوی کے اندر جو ڈائنیسٹی جو تھی آچار، اور اس کا جو بادشاہ تھا فتح علی، فتح علی نے سب سے پہلے حسن علی شاہ کو ایک خطاب، ایک ٹائٹل دیا تھا آغا خان کا۔ آغا خان کا مطلب تھا سردار، تو اس کو کہتے ہیں حسن علی شاہ محلہ تھی۔ فتح علی خان نے آغا خان کا خطاب دیا حسن بن علی شاہ کو، اور اس کو ایک محل بھی رہنے کے لیے دیا۔ تو یوں سمجھیے کہ آغا خان اسی وقت سے یہ لوگ جو ہے کہلانے لگے، یعنی فرقہ تھا نزاری، اسماعیلی فرقہ تھا، مستعلی کا گروپ بنا تو وہ بحرا میں تبدیل ہوا، اور نزار کے لوگ جو ایران میں داخل ہوئے اور ایران کے اندر جب ان کو ٹائٹل ملا آغا خان کا، تو سب سے نمبر ون پہلا آغا خان جو تھا وہ حسن بن علی شاہ جس کا نام تھا، جو 1818 کے اندر جو ہے اس کو یہ ٹائٹل ملا تھا۔ 1818 کے بعد جو ہے پھر اس کا جو دوسرا امام بنتا ہے، جو آغا خان کا ٹائٹل ہے جس کو ملتا ہے، وہ علی شاہ اس کے بیٹے کو، یعنی شاہ علی شاہ، یہ سیکنڈ آغا خان ہے۔ اور شاہ علی شاہ کے بعد جو تیسرا آغا خان ہے جس کا نام ہے سر سلطان محمد، اور بہت فیمس پرسنالٹی ہے سر سلطان محمد کو، شاید آپ اچھی طرح جانتے ہوں، یہ سر کا خطاب جو ہے نا اس کو انگریزوں نے دیا تھا۔ اچھا، پھر آپ حیران ہوں گے کہ آغا خان کو ٹائٹل ملا ایران کے اندر، 1818 میں ٹائٹل ملتا ہے، اب ہندوستان میں کیسے آ گئے وہ لوگ؟ تو ان کو جو عزت ملی تھی فتح علی خان کی طرف سے وہ زیادہ ان کو سوٹ نہیں کیا، اور زیادہ بھاری نہیں، عزت برداشت نہیں ہوئی ان کو۔ 1836 کے اندر یہی حسن علی شاہ نے کیا کیا تھا، بغاوت کر دیا تھا بادشاہ کے خلاف، لہذا پورے کے پورے آغا خانیوں کو مار پیٹ کر ایران سے بھگایا گیا۔ تو وہ لوگ جو آ کر کے ہندوستان میں آ گئے، انگریزوں کی حکومت تھی، سندھ کے علاقے میں آ گئے، اور پھر وہاں سے ممبئی کو ان لوگوں نے بعد میں مرکز بنا لیا۔ تو 1836 میں بغاوت کی وجہ سے آغا خانیوں کو ایران سے بھگا کر ہندوستان میں بھیج دیا گیا، ہندوستان بھاگ کر کے سب آ گئے۔ تو میں کہہ رہا تھا کہ سر سلطان محمد شاہ جو تیسرا آغا خان ہے، اس کی بہت ساری کنٹریبیوشن ہے ہندوستان کی آزادی کے اندر، بہت پیش تھی۔ اور اس کے بعد شاید مسلم لیگ کے اندر بھی اس کا بہت بڑا رول تھا، جب برطانیہ کے اندر ہندوستان کی آزادی کے لیے گول میز کانفرنس منعقد ہوئی تھی،
تو اس کا پارٹ بھی سر سلطان محمد شاہ تھا موجود وہاں پہ. اسی طریقے سے پاکستان کو بنانے میں جہاں دوسرے لوگوں کا ہاتھ ہے محمد علی جناح وغیرہ کا, لیکن وہیں پہ یہ سر سلطان محمد یہ تھرڈ نمبر کا جو آغا خان ہے اس کا بھی بہت بڑا رول تھا پاکستان کو بنانے کے اندر. تو یہ تیسرا آغا خان ہے. اب یہ سر سلطان محمد نے کیا کیا کہ اپنے بیٹے علی شاہ کو اپنے بعد جانشی مقرر نہیں کیا, بلکہ اپنے بیٹے علی شاہ کو چھوڑ کر کے اپنے پوترے پرنس کریم شاہ الحسینی کو جو ہے اپنا جانشینی کا اعلان کر دیا. لہذا سر سلطان محمد شاہ کے بعد جو ہے اس کا پوتا جو اس وقت چوتھا آغا خان ہے پرنس کریم آغا شاہ الحسینی, یہ چوتھا آغا خان ہے اور یہ جو ہے بہت ہی زیادہ پاپولر ہے. اپنا ملک نہیں ہے اس کا, لیکن چونکہ رفاہ عام کے اندر بہت زیادہ خرچ کرتا ہے, بہت سارے ہاسپٹلس ہیں اس کے, بہت ایسے اس کے جو ہے سینٹرس ہیں کہ جہاں سے اسکالرشپ دی جاتی ہے لوگوں کو, اور اس طریقے کے بہت سارے اس کے جو ہے پڑھنے پڑھانے کے مراکز بھی ہیں بچوں کے لیے. تو اس طریقے سے یہ رفاہی کاموں کے اندر بہت مشہور ہے, اور جب کسی ملک کا دورہ کرتا ہے تو پرائم منسٹر تک چلے جاتے ہیں اس کی آؤ بھگت کے لیے, اس کے استقبال کے لیے. اور شاید میں صحیح ہوں تو کئی سالوں پہلے کی بات ہے کہ جب اس نے حیدرآباد کا دورہ کیا تھا تو شاید جو ان کا جماعت خانہ ہے وہاں پہ جب وہ انٹر ہوا تھا تو اس کا استقبال کس طرح کیا گیا تھا, شاید اخبار کی سرخیاں بنی تھی وہ کہ پوری نوجوان لڑکیوں کو لیٹا دیا گیا تھا, ان کے بال کھلے ہوئے تھے اس طرح, لڑکیاں لیٹی ہوئی ہیں اس طرح لیٹی ہوئی ہے بال ادھر, یعنی دونوں طرف لڑکیاں لیٹی ہوئی ہیں ان کے بال بیچ کے اندر ہیں. تو اس کو ریڈ کارپیٹ کے ساتھ نہیں بلکہ ان بالوں کے اوپر وہ چل کر کے گیا تھا اس جماعت خانے کے اندر, اس کا استقبال اس طریقے سے کیا گیا تھا. چونکہ اب اگر کوئی دوسرا کرے تو پھر بھائی یہ ہیومانٹی کے خلاف ہے یا عورتوں کی تضحیک ہے تذلیل ہے, اس طرح کی باتیں آ جاتی ہیں. لیکن ہم آہ بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام, اور وہ قتل بھی کرتے ہیں تو چرچا نہیں ہوتا, چونکہ تمام کی تمام حکومتوں سے اتنے قریب ہیں, اثر و رسوخ اتنا زیادہ ہے کہ کوئی کچھ بولنے کے لیے تیار ہوتا نہیں ہے, کوئی زبان نہیں کھولتا ہے. تو ان کے جو عقائد ہیں, یہ آغا خانی فرقہ ہے. اب آغا خانی فرقہ مسلمان ہے یا نہیں تو آپ بہتر طریقے سے جان لیں کہ یہ گمراہی کا فرقہ ہے, گمراہ ہے. کیوں؟ ان کے امام نے شریعت کو ساقط کر دیا ہے, نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے, بس بیٹھ کر کے پلتھی مار کے کچھ دعائیں کر لو, بس یہی نماز ہے. شریعت کا ایک ظاہر ہے ایک باطن ہے, شریعت کا باطن کوئی نہیں سمجھ سکتا سوائے امام کے. ان کی کسی مجلس کے اندر کوئی مرد جا کے کوئی تقریر سن کے آیا, واپس آنے کے بعد گھر میں اپنی بیوی کو نہیں بتا سکتا. کتمان علم, علم کو چھپانا ان کے نزدیک جائز ہے. لڑکیاں چلی گئیں ان کے بیان میں, واپس آنے کے بعد کسی کو نہیں بول سکتی کہ جو مولانا نے کیا بتلایا, کتمان علم ان کے نزدیک جو ہے جائز ہے. زکوٰۃ کا سسٹم ان کے پاس نہیں ہے. زکوٰۃ کیا ہے کہ آپ کی جتنی کمائی ہوتی ہے اس کے اندر سے ایک روپیہ کے اوپر دو آنا حساب کر لیجیے آپ, ایک روپیہ پہ دو آنا چار آنا آج نہیں چلتا ہے, زمانے میں دو آنا چلتا تھا نا, دو آنا ایک روپیہ کے اوپر حساب لگائیے پوری تنخواہ کے اوپر, اور وہ جماعت خانے میں لے جا کر کے آپ رکھ دیجئے. یہ کیا ہے, ان کی زکوٰۃ ہے. تو نماز ہے نہیں, زکوٰۃ ہے نہیں, روزے کا بھی کوئی سسٹم ان کے پاس ہے نہیں, مکمل طور پہ شریعت کو ساقط کر دیا ہے. ان کی جتنی بھی آپ دیکھیں گے کہ بیویاں جو ہیں, یعنی خود جو ہے سر سلطان محمد کا جو بیٹا تھا علی شاہ, اس کی جو بیوی تھی شاید ہندوستان یعنی پوری دنیا کے اندر اخبار کی زینت بنی تھی کہ جب پرنس آغا یعنی پرنس کریم الحسینی جو ابھی ہے اس کی ماں کی جب طلاق ہوئی تھی اس کے باپ سے, تو وہ شاید دنیا کی سب سے مہنگی طلاق تھی. پتہ نہیں کتنے ملین ڈالر اس نے جو ہے پے کیا تھا وہ طلاق کے لیے, اور وہ لڑکی بھی کون تھی, بالی ووڈ کی بہت بڑی کوئی حسینہ تھی. تو ان کی جتنی بھی بیویاں ہوتی ہیں وہ تمام کی تمام بالی ووڈ کی بڑی بڑی حسینائیں ہوتی ہیں جن سے یہ لوگ شادی کرتے ہیں. نکاح کا سسٹم کیا ہے, ایک کمرے کے اندر مرد عورت لڑکا لڑکی اگر چلی گئی تو بس وہی نکاح ہو گیا, کوئی گواہ کی کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. تو مکمل طور پہ یہ گمراہی کا فرقہ ہے. السلام علیکم کیا ہے, مولا علی مدد,
یا علی مدد، یا علی مدد، السلام علیکم ہے ان کا، اور جواب کیا ہے؟ مولا علی مدد، یہ ان کا جواب ہے۔ تو یہ سلام کے اندر بھی شرک ہے، سمجھیے۔ مدد کرنے والی ذات تو اللہ کی ہے، مولا علی مدد بولے تو مطلب علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات مدد کرنے والی ہے، ایسا تو نہیں ہے۔ اسلام کی جو ہے توحید کے مغائر ہے، یہ خلاف ہے، تو یہاں بھی شرک کی بو پائی جاتی ہے۔ تو گویا کہ مکمل طور پہ یہ باطل فرقہ ہے۔ میں نے چند چیزیں ان کی بتا دی، اور وہ مانتے ہیں، آغا خانی لوگ مانتے ہیں اپنے امام کو امام حاضر، امام ان کا امام حاضر ہے، اور یہ کٹ کرتے ہیں بوہرہ کو اور اثنا عشریہ کو۔ وہ کیا اثنا عشریہ کیا کہتے ہیں؟ کہ ان کے بارہویں امام، امام مہدی تو غائب ہو گئے، چار سال کی عمر کے اندر قیامت کے قریب ان کا ظہور ہوگا، امام مہدی کے منتظر ہیں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ تمہارا امام غائب لیکن ہمارا امام حاضر ہے۔ اور اس کے بعد امام کا لفظ، چونکہ جو اسماعیلیہ تھے، میں نے کہا تھا آپ اسماعیلیہ کہ حضرت اسماعیل کے بیٹے محمد بن اسماعیل کو اپنا امام مان لیا، ساتویں امام، اور اس کے بعد امامت ختم۔ اب کیا ہے؟ داعی الی اللہ کا کانسیپٹ ان کے نزدیک، یعنی امام تو نہیں ہے لیکن جو بھی رہبر ہوگا اس کو جو ہے داعی مطلق کہا جائے گا، اور وہ جو امام غائب ہو چکے ہیں، امام رک گئے ہیں، ان امام کی طرف سے ان کو انسٹرکشن ملتا ہے۔ تو تمہارے نزدیک امام کا کانسیپٹ ختم ہو گیا، ساتویں پہ جا کر کے تم نے امامت کو ختم کر دیا، ہمارے نزدیک امام بھی ہے۔ اور اثنا عشریہ، تم نے جو ہے امام کو غائب کر دیا، اور شریعت کو چلانے کے لیے امام کی ضرورت ہے، لہٰذا ہمارے نزدیک امام حاضر ہے، امام غائب نہیں ہے۔ تو یہ ان کے جو ہے عقائد ہیں آغا خانیوں کے۔ اور ایک بات پھر سے میں دہرا دوں کہ اہل سنت والجماعت کے اندر بھی امام مہدی کا انتظار ہے، امام مہدی کا ظہور ہوگا، اور اہل تشیعوں کے نزدیک بھی امام مہدی کا انتظار ہے۔ لیکن پھر سے آپ یاد رکھیں کہ ہمارے نزدیک امام مہدی جو حضور کے خاندان سے ہوں گے، بنی ہاشم سے ہوں گے، وہ پیدا ہوں گے قیامت کے قریب پیدا ہوں گے، لیکن شیعہ لوگوں کے نزدیک امام مہدی پیدا ہو چکے ہیں، بارہویں امام ہیں، اور وہ جو ہے غائب ہو چکے ہیں چار سال کی عمر میں، اور قیامت کے قریب ان کا جو ہے ظہور ہوگا۔ تو اہل سنت والجماعت کا کانسیپٹ امام مہدی کے بارے میں الگ ہے، اور اہل تشیعوں کا کانسیپٹ امام مہدی کے بارے میں الگ ہے۔ تو یہ کچھ باتیں تھیں بوہرہ کے متعلق، یہ کچھ باتیں تھیں اسماعیلیوں کے متعلق، اثنا عشریہ کے متعلق، زیدیہ کا ذکر آپ کے سامنے آیا، کیسانیہ کا ذکر بھی آپ کے سامنے آ گیا، اور یہ آغا خانی فرقہ جو اس وقت ہم دیکھتے ہیں ہندوستان کے اندر، یہ ہندوستان میں کیسے آئے، کیسے پھلے پھولے ایران کے اندر، تو میں نے سوچا کہ اس کے اوپر آپ کے سامنے کچھ باتیں رکھ دوں تاکہ جو ہے ہمارے علم کے اندر کچھ اضافہ ہو جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے۔